अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। आज आप लोग थोड़ा सा देखेंगे कि मैं आज के व्लॉग में, और मैंने फेस टू फेस जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 3 सितंबर को, तो मैंने मास्क पहना है। और क्यों पहना है? क्योंकि अगर हम बात करें कि कोविड-19 जो है आज से तकरीबन साल पहले 1.5 ईयर ऑलमोस्ट 2 ईयर्स हो गए, ऑलमोस्ट 2 ईयर्स कि पूरी दुनिया में कोविड जो है कोविड ने लपेट में ले लिया। और फिर जाके पाकिस्तान में लास्ट ईयर इन मार्च जब इसको सीरियसली लिया गया, और उस टाइम फर्स्ट वेव में पाकिस्तानी अवाम ने बहुत पॉजिटिवली रिस्पॉन्स किया, लोगों ने SOPs को फॉलो किया, हुकूमत ने भी बहुत मीडिया के ज़रिए एक हाइप से भी क्रिएट हुआ और लोग जो है डर गए और एक मामूल के मुताबिक एक मामूल बन गई SOP को फॉलो करना। अनफॉर्चुनेटली सेकंड वेव तक भी ये सीरियसनेस जारी थी, लेकिन जैसा कि तीसरा और चौथी लहर आ गई तो जितना हुकूमत संजीदा है, जितना हुकूमत सिर्फ अपने फ़ैसलों पे संजीदा है, मैं इम्प्लीमेंटेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, तो जो है उससे ज़्यादा आवाम जो है केयरलेस है, आवाम उस तरह एहतियात जो है नहीं करेंगे। आज अपनी व्लॉग में मैं बात करूँगा कोविड-19 फोर्थ वेव पे, और कुछ NCOC के इजलास में कुछ अहम फैसले सामने आए हैं, तो आज उस पर बात करूंगा। और मास्क जो आज मैंने पहना है, वंस अगेन आई विल रिक्वेस्ट टू ईच एंड एवरी पर्सन, खुदारा जहाँ भी जाएं तो मास्क पहने। मैंने बज़ाते ख़ुद जो है मास्क पहनना छोड़ दिया था, लेकिन अब रिसेंटली अपने इर्द गिर्द सराउंडिंग में जो डेथ रेट को देखिए, ये नहीं कि NCOC के इजलास में, ये नहीं कि गवर्नमेंट के फिगर में, हॉस्पिटल में नहीं, बहुत से जानने वाले, बहुत से मशरान बड़े जो है वो बहुत से ऐसे लोग हमारे सर्कल के अंदर, वो अल्लाह ताला उनको जन्नत दे, कोविड की वजह से मुतासर हो के और अपने फैमिलीज़ को छोड़ के उस दुनिया से रुखसत हो गए। आज NCOC के इजलास में खैबर पख्तूनख्वा के कुछ अज़ला, आज 3 सितंबर को NCOC का इजलास था, जो कि कल एक डिसीशन आया था कि खैबर पख्तूनख्वा के कुछ अज़ला, 9 अज़ला थे तकरीबन, कि वहाँ पे जो है तालीमी इदारों के अंदर 50% अटेंडेंस होगी और कुछ इंस्ट्रक्शंस आए थे। लेकिन आज 24 घंटे बाद NCOC के इजलास की रोशनी में सूबाई तालीम का जो महकमा है, डिपार्टमेंट, उन्होंने एज़ पर इंस्ट्रक्शन ऑफ NCOC अभी शाम या दोपहर के बाद जो है, इनफैक्ट इंफॉर्मेशन नोटिफिकेशन शाम को ही निकली है, और खैबर पख्तूनख्वा के 8 अज़ला जो है वहाँ पे कोविड केसेस, हाई नंबर ऑफ कोविड केसेस रिकॉर्ड होने की वजह से वहाँ पे तालीमी इदारे, यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और अभी स्कूल्स के बारे में भी नोटिफिकेशन जारी हुई। उनको तालीमी इदारों को मुकम्मल तौर पे बंद करने का फ़ैसला किया। एक हफ़्ते के लिए 6 सितंबर से लेकर 11 सितंबर तक मुकम्मल तौर पे कोई भी फ़िज़िकल क्लासेस नहीं होगी। अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन ऑनलाइन अरेंजमेंट कर सकता है इंस्टीट्यूट, तो उस पर कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन तालीमी इदारों को बंद करने का फ़ैसला किया। जिन 8 अज़ला खैबर पख्तूनख्वा की मैं बात कर रहा हूँ और जहाँ पे हाई नंबर ऑफ़ केसेस रिपोर्ट हुए, उसमें सवाबी, मलकन, पेशावर, हरीपुर, मानसेरा, सवात, एबटाबाद, DI खान। और इससे पहले जब एक नोटिफिकेशन थी जहाँ पे 50% अटेंडेंस की बात की, तो उसमें दीर लोअर की भी बात की थी, लेकिन आज जहाँ पे तालीमी इदारों को मुकम्मल बंद किया तो दीर लोअर नहीं है, और जो है उसमें इवन चतराल की भी बात की थी, वहाँ पे भी हाई नंबर है। लेकिन आज 8 अज़ला में अभी रिसेंटली शाम को जो नोटिफिकेशन निकला है सूबाई हुकूमत की तरफ से विद रेफरेंस टू NCOC डिसीशन और इंस्ट्रक्शंस, 8 अज़ला में जो है तालीमी इदारों को मुकम्मल तौर पे 1 हफ़्ते के लिए बंद कर देगी, और साथ ही जो ट्रांसपोर्ट है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट, उसको भी 1 हफ़्ते के लिए बंद कर दिया गया। ताजर बाज़ारी से अपील की है कि वो स्मार्ट लॉकडाउन के तहत हफ़्ते में 2 दिन जो है लॉकडाउन रखे। मैं इन सब फैसलों की हिमायत करूँगा, लेकिन यहाँ पे कुछ सवालात जो है वो आवाम के जहन में भी है, और कुछ सवालात सामने आएंगे जिसको थोड़ा सा संजीदगी से लेना होगा। सवालात क्या है? आज आपने 3 सितंबर NCOC के इजलास में आपने सवात का भी जिक्र किया, और NCOC के इजलास के एजेंडे में सवात में हाई नंबर ऑफ़ केसेस रिपोर्ट हुए, विच मीन्स कि आज NCOC के इजलास में जो डेटा मौजूद था वो कल का है। ये तो नहीं हो सकता कि आज का डेटा था और NCOC के इजलास के लिए
صبح 11 بجے یا 12 بجے جو بھی میٹنگ تھی اس میں ڈیٹا اٹھایا گیا نہیں، یہ کل کا ڈیٹا پرووائڈڈ اور آج اس پہ ڈیسیشن آیا ہے، وچ مینس یہ کووڈ کے پرسنٹیج جب کیلکولیٹ ہوتا ہے تو یہ لاسٹ 1 ڈے کا ہوتا ہے، یہ کامن سینس کی بات ہے، وچ مینس کہ 2 ستمبر کو آپ کا سوات، میں فی الحال صرف ان 8 اضلاع میں سوات کی بات کروں، وچ مینس کہ آپ کے سوات میں صرف سوات کی اسپیسیفک اس ٹائم بات کروں، سوات میں آپ کا جو ہے ہائی نمبر آف کووڈ کیسز کل ڈیٹا کے مطابق، آج سے تقریباً 2 یا 3 دن پہلے خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر صاحب کا شانگلہ اور پھر سوات میں جو ہے جلسہ ہوا ہے، ایک تقریب منعقد ہوئی 1-2 دن پہلے۔ سوال یہاں پہ عوام یہی کریں گے کہ کیا یہ لاک ڈاؤن جو ہے ان جلسوں پہ لاگو نہیں ہوتا؟ میں اپوزیشن کے جلسوں کی بات نہیں کروں، میں حکمران وقت صوبائی حکومت وزیر اعلیٰ کے سربراہی میں جو ایونٹس ہوئے میں اس کی بات کر رہا ہوں۔ وہاں پہ انجینئرنگ یونیورسٹی آف سوات کی جب اوپننگ تقریب تھی تو وہاں پہ آپ کے کون سی حکومتی عہدیدار نے ماسک پہنا تھا؟ اس سے پہلے شانگلہ تقریب میں جب اسٹیج پہ شوکت یوسفزئی صاحب موجود تھے تو ایون ماسک نہیں پہنا تھا۔ بے شک ویکسینیٹڈ ہو، بے شک وہ ادر SOPs کا خیال رکھے، لیکن آپ نے ایز اے رول ماڈل عوام کے سامنے پیش ہونا ہے اور آپ نے ماسک جو ہے آپ کا پہننا ضروری بنتا ہے۔ سیم پشاور کی ہم بات کریں تو 1-2 دن سے جو ایکٹیویٹیز میں پشاور میں دیکھ رہا ہوں، اور خاص کر آپ جا کے جتنے بھی میں اپوزیشن کی طرف ابھی نہیں آؤں گا، میں بات کروں گا حکمران جماعت کے MNAs MPs کے، آپ جا کے ان کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس اٹھا لیں، فیس بک اٹھا لیں، ٹویٹر اٹھا لیں اور دیکھ لیں کہ وہ اپنے لوکل ایریاز میں کتنے گیدرنگز میں انوالو ہے، کتنے وہ عوامی اجتماعات میں انوالو ہے۔ میں ان کو عوامی اجتماعات سے منع نہیں کرتا کیونکہ انہی لوگوں نے ان کو پارلیمنٹ بھیجا ہے، بٹ کیا یہ سوال نہیں بنے گا عوام کا؟ اور ایک دفعہ پھر میں یہ کہوں گا کہ اس سمارٹ لاک ڈاؤن NCOC کے اس ڈیسیشن میں کیا سٹیک ہولڈرز انوالو تھے؟ وٹ آئی مین ٹو سے سٹیک ہولڈر سے میرا کیا مطلب، اگر اپنے تعلیمی ادارے بند کی تو کیا جو پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن جو سٹیک ہولڈرز ہے کیا وہ ان فیصلوں میں انوالو تھے؟ دو اٹس اے ڈیسیشن آف ایک ہیلتھ ایمرجنسی ہے، ایک نیشنل وائڈ اور ایک انٹرنیشنل ایشو ہے کووڈ-19، بٹ اسٹل یو نیڈ ٹو ٹیک دیم ان کانفیڈنس، اور آپ کو ایٹ لیسٹ کانفیڈنس میں لینے کی ضرورت ہے۔ میں کسی فیصلے کی آبجیکشن نہیں کر رہا ہوں، لیکن میں سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را SOP کو فالو کرے۔ سب سے پہلے میں کل سے اپنے آپ پہ شروع کروں، کیونکہ ٹائم اینڈ اگین مجھے فیل ہو رہا ہے لاسٹ ون دو آئی ایم ویکسینیٹڈ، بٹ جو ہے میں خود SOPs فالو کرنا میں نے چھوڑ دیا، اور خدا کے لیے کووڈ 4th ویو جو ہے انتہائی خطرناک ہے۔ دنوں کے حساب سے ان نے خاندان لوگوں کی جانیں لے لی، یہ نہیں کہ مہینہ 2 مہینہ وہ کر لیتے ہیں۔ تو آپ نے جو ہے بینگ لیڈنگ پارٹی، بینگ پولیٹیکل پارٹی، خدا را اس دفعہ اس چوتھی لہر میں سنجیدگی کا مظاہرہ کرے۔ تھوڑا سا 3 سال آپ کے بھی ہو گئے، پاکستان تحریک انصاف کی میں بات کر رہا ہوں، اپنے ساتھ پولیٹیکل پارٹیز کو ساتھ لے کے چلے، اور انہی پولیٹیکل پارٹیز کے ذریعے عوام سے اپیل کرے، SOPs کو فالو کرے۔ آج میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے کہ تاجر برادری بھی اس کی مکمل مخالفت کر رہی ہے 2 دن لاک ڈاؤن کی۔ تو میں یہاں پہ تاجر برادری کی اس اپیل کے ساتھ صرف اتنا کہوں گا، وہ کیونکہ آپ خود جلسے کر رہے، اب اپنی تقریبات کر رہے، اب اپنی ایونٹس کر رہے۔ آپ کے ایون تیمور جگلا صاحب وہ جب 3rd ویو پیک پہ تھا تو وہ افطار پارٹیاں کر رہے تھے، وہ کوئی بات نہیں، لیکن جب عام غریب کی بات آ جائے، ابھی آپ نے اناؤنسمنٹس کر لی، نوٹیفیکیشنیں جاری ہو گئی، ہائپ سے کریٹ ہو گئے میڈیا، سوشل میڈیا پہ۔ میں ابھی سے آن ایئر یہ میں کہہ لیتا ہوں، کل آئی ول بی وزٹنگ ٹو پشاور، میں ایسے جگہوں کو سپاٹ آؤٹ کر لوں گا جہاں پہ سرکار کا ریڈ بھی ہوگا، سرکار موجود ہوگی، یونیفارم موجود ہوگی، پولیس موجود ہوگی، کوئی جو ہے خیال نہیں رکھے گا۔ یہ بدقسمتی اور یہ پورا بلیم جو ہے میں نے اس ویڈیو میں حکومت پہ ڈالا ہے، لیکن حکومت کے ساتھ ساتھ عوام اینڈ وی ایز اے انڈیویجول جو ہے ہم اپنا ایٹیچیوڈ کو تھوڑا سا پروفیشنل، تھوڑا سا پازیٹیو اور تھوڑا سا جو ہے اکارڈنگ ٹو سچویشن بنانا ہوگا۔ اور کووڈ کے ساتھ جیسے 1st اور 2nd کے ساتھ ہم عوام جو ہے اداروں کے ساتھ، حکومت کے ساتھ، میڈیکل ٹیم کے ساتھ کھڑے ہوئے، اس دفعہ بھی ہمیں
ان کے ساتھ کھڑے ہو کے اور جو ہے ان کے ساتھ ڈٹ کے مقابلہ کرنا ہے اور ان کے ساتھ جو ہے ڈٹ کے کووڈ-19 4th ویو کے ساتھ لڑنا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ پاکستان میں مسلمانوں پہ اور پھر دنیا میں انسانیت کے خاطر یہ وبا جو ہے یہ ختم ہو جائے۔ آج کے ویلاگ میں ایک دفعہ پھر جو ہے میں اگین کہوں گا NCOC کے ڈسیشنز میں جو 8 اضلاع میں ہائی نمبر آف کیسز رپورٹ ہوئے، سرکار خیال رکھے یا نہ رکھے، چیف منسٹر صاحب خیال رکھے یا نہ رکھے، بینگ citizen of this country, I have to take care of my Pakistan, of my family, of my circle, of my society, of my community. وہ کیئرلیس ہے لیکن ایٹ لیسٹ مجھے نہیں ہونا چاہیے۔ اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ مجھے صاحبزادہ حیدر جان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔